بسم اللہ الرحمن الرحیم. 5 اگست کو ہم یوم استصال کشمیر منا رہے ہیں. 5 اگست کو آج سے 4 سال پہلے انڈیا نے جو کشمیر کو اپنے غبن کر دیا اور اس کو ضم کر دیا غبن کر کے انڈیا کی ریاست کے اندر, وہ کشمیریوں کی حق خود ارادیت, ان کے حقوق اور ان کی جد و جہدی کی آزادی کے جو حقوق ہیں اس کے خلاف ایک غاصبانہ قبضہ ہے. ہم کشمیریوں کی آئینی قانونی سفارتی مدد کرتے ہیں اور ہم منا رہے ہیں کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے یوم استصال کشمیر 5 اگست کو. سارے لوگ آگے آئیں, کشمیریوں کو اپنی حمایت کا یقین دلائیں. کشمیر ہمارا ہے, کشمیر ہماری بقا کا مسئلہ ہے, کشمیر ہمارے ایمان کا حصہ ہے اور کشمیر کی بقا ہی پاکستان کی بقا ہے. ایک بیٹی نے محمد بن قاسم کو بلایا تھا تو محمد بن قاسم آ گیا تھا. آج ہزاروں عورتیں انہوں نے اپنے زندان میں ڈال رکھی ہیں, ہماری مسلمان مائیں بہنیں بیٹیاں. تو ہر وہ فرد جو انسانی حقوق پہ یقین رکھتا ہے وہ آگے آئے اور ہماری ریلیز میں شرکت کریں اور ہمارے سیمینار میں شرکت کریں, کشمیریوں کے لیے جائز آئینی قانونی سفارتی آواز اٹھائیں اور کشمیریوں کو تنہا نہ چھوڑیں, ان مظلوموں کو ساتھ دیں, ہمارے ساتھ آئیں اور مل کے یوم استصال کشمیر منائیں. میں سارے پاکستان کے لوگوں کو کہتا ہوں اور خصوصاً علیان بکر کو میں کہتا ہوں کہ یہ بڑے خوددار لوگ ہیں, تو آگے ہیں کشمیریوں کو کے ساتھ اظہار یکجہتی کریں, ان کو اپنی حمایت کا یقین دلائیں. بہت شکریہ.